Assalamu alaikum. My name is Maaz Athar and you are listening to micro lecture series Mind Insights from Nehjul Balagha. This is session number 8 and today we'll talk about why our mind cannot perceive Allah subhanahu wa ta'ala. Aaj Hazrat Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhul kareem ke jis jumle pe hum baat karenge wo hai wala yu'addi haqqahul mujtahidun aur koshish karne wali aqlein use dark nahi kar sakti. یہ جملہ نہج البلاغہ کے پہلے خطبے کا جملہ ہے جس میں حضرت نے فرمایا الحمدللہ الذی لا یبلغ مدحتہ القائلون, تمام حمد ہے اس خدا کی کہ ہم بیان کرنے والے اس کی حمد کو بیان کر نہیں سکتے, ولا یحصی نعماءہ العادون اور شمار کرنے والے اس کی نعمتوں کو شمار نہیں کر سکتے, ولا یؤدی حقہ المجتہدون اور کوشش کرنے والی عقلیں اسے درک نہیں کر سکتی. ہمارے ذہن خدا کے وجود کو ثابت کر سکتے ہیں مگر اس کی حقیقت کو درک نہیں کر سکتے. اس بات کو سمجھنے سے پہلے ہم تھوڑا سا اپنے تھنکنگ پروسیس کے بارے میں سمجھتے ہیں. ایک کام کیجئے, میں آپ سے کہتا ہوں کہ اپنے پچھلے سال کے کسی بھی خوشگوار ایونٹ کے بارے میں سوچئے, تھنک اباؤٹ اینی ایونٹ جو کہ ایک سال پرانا ہو اور آپ کے لیے پلیزنٹ ہو. اوکے, اب یہ کیجئے کہ کوئی 5 سال پرانا ایونٹ سوچئے جو آپ کے لیے پلیزنٹ ہو. اینڈ جسٹ نوٹس کہ جب میں نے کہا کہ پچھلے سال کے ایونٹ کے بارے میں سوچئے اور اس سے پچھلے سال یا 5 سال پرانے ایونٹ کے بارے میں, آپ کے ذہن میں ویژولز آئے ہوں گے, پچھلے سال کے ویژول, اس سے پچھلے سال کے اور اس سے پچھلے سال کے. اور اگر آپ نے نوٹس کیا ہوگا تو ان ویژولز میں کہیں نہ کہیں کچھ فرق ہوگا. مطلب ایک ویژول ہو سکتا ہے رائٹ پہ ہو, ایک لیفٹ پہ ہو, ایک آگے ہو, ایک پیچھے ہو, ایک کا کلر بہت برائٹ ہو, ایک کا کلر ڈم ہو. جو پرانا ایونٹ ہے اس کا کلر ڈم ہوگا, جو نیا ایونٹ ہے اس کا کلر تھوڑا سا زیادہ برائٹ ہوگا. یا ان ویژولز کے ساتھ اس ایونٹ سے ریلیٹڈ کچھ اگر آڈیٹری ہیں, کچھ ساؤنڈس ہیں یا کچھ فیلنگس ہیں, تو وہ فیلنگ آپ کی باڈی میں ریوائیو ہوئی ہوں گی. دس از ہاؤ آور مائنڈ تھنک. اچھا, اگر اب میں آپ سے یہ کہوں کہ جسٹ تھنک اباؤٹ اینی تھنگ, دنیا کی کسی چیز کے بارے میں سوچ لیجئے بٹ ڈو ناٹ تھنک اباؤٹ اسلام آباد, دنیا کی کسی چیز کے بارے میں سوچئے بٹ ڈو ناٹ تھنک اباؤٹ آئیفل ٹاور, ڈو ناٹ تھنک اباؤٹ مزار قائد, ڈو ناٹ تھنک اباؤٹ بادشاہی مسجد, آئی ایم شیور آپ کے ساتھ یہی ہوا ہوگا کہ آپ کے ذہن میں جن چیزوں کے میں نے نام بولے, اسلام آباد, آئیفل ٹاور, بادشاہی مسجد, ان کے ویژول سب سے پہلے آئے ہوں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارا ذہن ویژولز میں سوچ رہا ہے. تو میں نے اگر ایک جملہ بولا کہ ڈو ناٹ تھنک اباؤٹ اسلام آباد, تو آپ کے ذہن میں اسلام آباد کا ویژول موجود تھا لیکن ڈو ناٹ کا ویژول موجود نہیں تھا. لہٰذا ڈو ناٹ کا ویژول موجود نہیں تھا تو وہ آپ سے پرسیو ہی نہیں ہوا, آپ کا ذہن اسے پروسیس ہی نہیں کر سکا. دس از ہاؤ آر مائنڈ ورکس. ہمارے جو 5 سینسز ہیں ہم باؤنڈ ہیں, ہمارا ذہن باؤنڈ ہے کہ سوچنے میں ہی 5 سینسز کو یوز کریں. ہم اپنے 5 سینسز کے علاوہ ایون سوچ بھی نہیں سکتے. ہماری جو بھی سوچ ہوگی وہ ان 5 سینسز میں ہوگی. اینڈ یو بیٹر نو کہ یہ 5 سینسز کتنی لمیٹیڈ ہیں. آپ جو مرضی ویژول ذہن میں لے آئیں, جو مرضی آڈیٹری ساؤنڈ ذہن میں لے آئیں, آبویسلی وہ ایک لمیٹائزڈ ورژن میں ہوگا, ایک لمیٹائزڈ فریم میں ہوگا. آپ نے پاسٹ کا کوئی ایونٹ سوچا, فیوچر کا کوئی ایونٹ سوچا, کوئی باؤنڈری ہے, کوئی فریم ہے, مطلب ایک لمیٹیڈ امیج آپ کے ذہن میں آیا, جبکہ خدا کی ذات ان لمیٹیڈ ہے. اگر آپ خدا کے بارے میں سوچ لیں اور وہ لمیٹائز ہو جائے تو آبویسلی وہ خدا نہیں ہو سکتا. خدا ان لمیٹیڈ ہے, اللہ تعالیٰ کی ذات لمیٹائز نہیں ہو سکتی. سو ہماری تھنکنگ جو ہے وہ ہمیشہ لمیٹائز رہے گی, ہماری تھنکنگ ہمیشہ 5 سینسز پہ باؤنڈ رہے گی. دیٹس وائی آر مائنڈ کین ناٹ تھنک اباؤٹ اللہ, بیکاز اللہ کی جو ذات ہے وہ لمٹ لیس ہے, باؤنڈری لیس ہے. سو ہم اپنے ذہن سے اس کے وجود کو درک کر سکتے ہیں, اس کے وجود کو ثابت کر سکتے ہیں, ہم اپنی عقل سے یہ ثابت کر سکتے ہیں کہ خدا موجود ہے, مگر اس کی حقیقت کیا ہے, اس کی ذات کی حقیقت کیا ہے, اس کے بارے میں ہمارا ذہن نہیں سوچ سکتا. سو نیکسٹ کسی ویڈیو میں ہم بات کریں گے ہاؤ وی کین ڈسکور گاڈ تھرو آر سیلف. یہ ویڈیو اگر آپ کے لیے انفارمیٹیو رہی ہو, یو کین شیئر اٹ وتھ ادرس. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم, تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو.